خدا کی قسم اس نعمت کے سامنے کوئی نعمت نہیں ہے. ہمارے دلوں میں جو حب مصطفیٰ ہے, جو حب حسنین ہے, اہل بیت کی جو محبت ہے, اس نعمت کا کوئی بدلہ ہی نہیں ہے. اس نعمت کا حق ہم سے ادا ہو ہی نہیں سکتا کہ ہمارے دلوں میں محمد رسول اللہ کا حصہ. ہم کہاں سرکار, کہاں ہم, کہاں اہل بیت, کہاں ہم, کہاں حسن, کہاں ہم, کہاں حسین, کہاں ہم, کہاں بی بی فاطمۃ الزہرا, کہاں ہم, کہاں اہل بیت, کہاں. مگر اہل بیت کی محبت ہم گنہگاروں کے دلوں میں ہے. جب تک خدا کی توفیق نہ ہو, خدا جس پر مہربان ہوتا ہے اسی کو اس گھرانے کی محبت ملتا ہے. محمد آل محمد. بندگان خدا, اللہ کا شکر ادا کیجیے, آپ کو ایسا آستانہ ملا ہے, ایسا گھرانہ ملا ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد, ایسا گھرانہ ملا ہے جس گھرانے کے صدقے میں ہر گھر ہے. ہر ایک کو گھر ملا ہے تو اس گھرانے کے صدقے میں, اس گھر کے صدقے میں, اس گھر کے گھر والوں کے صدقے میں. بندگان خدا, اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجیے کہ ہمیں کچھ ملا یا نہ ملا, اہل بیت کی تو محبت مل گئی. یہ محبت بڑی چیز ہے, یہ محبت بڑی چیز ہے. ایسا آستانہ ملا جہاں نہیں نہیں ہے. ہر چیز اسی آستانے سے ملی ہے, کسی کو ملی بھی تو اسی آستانے سے, مل رہی ہے بھی تو اسی آستانے سے, ملے گی بھی تو اسی آستانے سے. لگانے خدا, یہ سبحان اللہ کی صدا, یہ سبحان اللہ کی صدا, یہ مصطفیٰ کی بھیک ہے, یہ اللہ تعالیٰ کہنا, یہ اس گھرانے کی بھیک ہے. لگانے خدا, صرف چاہنے والوں ہی کو دیتا نہیں وہ گھرانا, دشمنوں کو بھی نوازتا ہے, مستحقوں کو بھی نوازتا ہے. ذکر حسین کو بدعت بتانے زندگی بھی حسین کے صدقے سے, حسین کے ذکر کو عبادت سمجھنے والوں کی زندگی بھی حسین سے ہے, حسین کے ذکر کو بدعت سمجھنے والوں کی زندگی بھی حسین ہی سے ہے. حسین کی بھیک ہے جو آج ہمارے سروں پہ ٹوپیاں ہیں, حسین کی بھیک ہے جو آج نمازیں ہیں, حسین کی بھیک ہے جو آج رمضان میں روزہ رکھ رہے ہیں, حسین کی بھیک ہے جو آج مومنین ہم کہلا رہے ہیں. یہ حسین کا صدقہ ہے, یہ ایسا گھرانہ ہے کہ چاہنے والوں اور دشمنوں میں فرق نہیں کرتا, سب کو نوازتا ہے. یہ گھرانہ ان کی تخلیق ہی ہوئی دینے کے لیے, یہ پیدا ہی ہوئے نوازنے کے لیے, ان کو اللہ نے پیدا ہی کیا دینے کے لیے. اللہ تعالیٰ دینے والا, ہم لینے والے, مصطفیٰ کے گھرانے والے دلانے والے. دینے والا یہ اور دلانے والا یہ, لینے والے ہم سب. لگانے خدا, ہم اور وہ کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ ہمارا کام لینا ہے, مصطفیٰ والوں کا کام دلانا ہے, خدا کا کام دینا ہے. دینے والا بھی ایک, دلانے والا بھی ایک, ہم لینے والے. ہمیں جو بھی ملا, جو بھی ملا, یہ حسین کا صدقہ ہی ملا ہے. یہ ہماری بصارت مصطفیٰ کی بھیک ہے, یہ ہماری سماعت مصطفیٰ کی بھیک ہے, یہ لب و دندان مصطفیٰ کی بھیک ہے, یہ ہمارا وجود مصطفیٰ کی بھیک ہے, یہ ہماری سانسیں مصطفیٰ کی بھیک ہے, اسلام مصطفیٰ کے گھرانے کی بھیک ہے. اے بھکاریوں, کس کے ذکر سے چلتے ہو تم؟ تمہارے باپ دادا ان کی بھیک میں پلتے ہیں. ذکر حسین سے چلتے ہو, ذکر حسین سے بدعت بتاتے ہو. ذکر حسین تو عبادت ہے, حسین کا ذکر عبادت. یہ میں نہیں کہتا, عبادت جس پہ ناز کرتی ہے وہ کہتا ہے, عبادت
جس پہ ناز کہتی کرتی ہے اس کا قول پیش کر رہا ہوں. اللہ سبحان اللہ. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. کعبہ جس کے آگے جھک جاتا ہے اس کا قول پیش کر رہا ہوں. سبحان اللہ. ذکر علی عبادہ. علی کی کا ذکر عبادت ہے. یہ کون کہتا ہے؟ جانے عبادت کہتا ہے. جس کی اداؤں کا نام عبادت ہے. عبادت کیا ہے؟ عبادت کیا ہے؟ حسین کے نانا کی اداؤں کا نام. نماز کسے کہتے ہیں؟ حسین کے نانا کی ادا کو نماز کہتے ہیں. روزہ کسے کہتے ہیں؟ میرے حسین کے نانا کی ایک ادا کا نام. زکات کسے کہتے ہیں؟ میرے حسین کے نانا کی ایک ادا ہے. حج کیا ہے؟ میرے حسین کے نانا کی ایک ادا کا نام. ساری عبادتیں مصطفیٰ کی ادائیں ہیں. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد المبارک وسلم. اللہم بندگان خدا، یہ دولت ہمیں مل گئی ہے، اس کی حفاظت کرو. کسی گستاخ کی باتوں میں مت آؤ. دشمن اہل بیت کی باتیں مت سنو. تمہارا کام حسین حسین کہنا ہے. ہم پیدا ہوئے حسین حسین کہنے کے لیے. ہمیں وجود ملا ہے اہل بیت پہ قربان کرنے کے لیے. ہمیں سانسیں ملی ہیں مصطفیٰ کے گھرانے پہ لٹانے کے لیے. کوئی کہے تو تم ادھر کان مت دھرو، سنو نہیں. ہمیں جو بھی ملا مصطفیٰ سے ملا. سبحان اللہ. وہی توحید توحید ہے جو حسین نے پیش کی. مصطفیٰ نے جو توحید پیش کی وہی توحید توحید ہے. گستاخ مصطفیٰ جو توحید پیش کرتا اس توحید پہ لعنت ہے. توحید ہی نہیں ہے جو توحید اہل بیت، اہل بیت کی توحید کو توحید کہتا ہے، ایسی توحید پہ میں لعنت بھیجتا ہوں. جس اسلام میں اہل بیت کی تنخیص ہوتی ہے اس اسلام پہ میں لعنت بھیجتا ہوں. جس اسلام میں محمد رسول اللہ کی تنخیص پیش کی جاتی ہے لعنت ہے اس اسلام پر. ایسے ہی کہوں گا. علی میشا پریشان ہو گئے ہیں. پریشان نہیں ہونا. حسین کے خاتلوں سے ڈرتے ہو؟ یزیدیوں سے ڈرتے ہو؟ ہم حسینی ہیں. حسینی کسی سے ڈرتا نہیں. حسینی کسی کے آگے جھکتا نہیں. سبحان اللہ. حسینی کسی کے آگے دبتا نہیں. مجمع حسینیوں کا ہے. یہ پنجتنیوں کا مجمع ہے. ہم پنجتنی ہیں. ہم پنجتنی ہیں. ہم پنجے والے ہیں. ہم کیا ہیں؟ پنجے والے ہیں. سبحان اللہ. ہمارے پنجے سے پنجہ ملائے گا کہیں کا نہیں رہے گا. یہ شیر کا پنجہ نہیں، غلام حسین کا پنجہ ہے. یہ حسینیوں کا پنجہ ہے. ہم پنجہ اٹھانے والے نہیں، پنجہ بٹھا. کیا ہیں بابو؟ پنجا اٹھا کے نہیں، پنجا. یہ پنجا جب بیٹھ جاتا ہے تو اٹھتا نہیں. تو تمہارا پنجا دس دن بیٹھے گا اڑ جائے گا. ہمارا پنجا ازلی پنجا ہے. جب بیٹھ